रिपोर्ट थी वो पेश की गई है 592 सफ़ात पर मुश्तमिल, जो अरशद शरीफ शहीद की वालदा को भी दी गई है। और ये रिपोर्ट जो है FIA के अफसर अतर वहीद और इंटेलिजेंस ब्यूरो के अफसर उमर शाहिद ने ये कंपाइल की थी, जो आज वहाँ पेश की गई है। बज़ाहिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस रिपोर्ट से मुतमिन दिखाई देता है। कीनियन पुलिस, कीनियन सरकार और जो मेज़बान थे अरशद शरीफ के, उनके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात और सवालात उठाए इस रिपोर्ट ने भी, और इसी पर अदालत उज़्मा ने भी इस्तफ़सार किया है एडिशनल अटॉर्नी जनरल से। तो रिपोर्ट के मुदरजात हैं क्या, इस रिपोर्ट की रोशनी में जो मुकदमा दर्ज हुआ उससे क्या मिलेगा, और क्या कीनिया में मौजूद हैं उनके ऊपर पाकिस्तान में मुकदमा दर्ज हो सकता है, बैनुल अक़वामी क़वानीन क्या कहते हैं, इन मामलात पर तफसील से आज हम बात करेंगे। शामी साहब, आमिर सैयद अब्बासी साहब हमारे साथ होंगे। दिन भर सुप्रीम कोर्ट में रहे और हमारी नुक्ते नज़र की रिवायत ये रही है कि आप हमेशा ये गाइड करते हैं कि कोर्ट के मामलात में तबसरा नहीं, सिर्फ रिपोर्ट किया जाए। तो वो रिपोर्ट कर देंगे, लेकिन हमने राशिद चौधरी साहब ब्रेस्टन है लंदन में, उनसे रब्ता कर रखा है ताकि वो इंटरनेशनल जो लॉज हैं इस हवाले से उस पर नाजरीन को आगाह करें। तो समात का अहवाल आज आपने देखा है 592 सफ़ात। देखा ना, इसमें कीनिया जो है, क्योंकि कीनिया की सरजमीन पे ये कत्ल हुआ है और कीनिया की पुलिस ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की है जी, और अभी कीनिया के अंदर जो तहकीक हो रही है वो हतमी तौर पर हमारे सामने नहीं आई, इसलिए एक बड़ एहतियात से चलना होगा, क्योंकि कीनिया की हुकूमत जो है और उसके साथ राब्ता रख कर उसके साथ यानी उसके साथ मिलकर सुराग लगाना होगा ना मामले का। अगर कीनिया की हुकूमत ताउन न करे या पुलिस ताउन न करे तो फिर तो मुश्किलात में कई गुना इजाफा हो जाएगा। चीफ जस्टिस ने यही कहा ना कि कत्ल के असर जब कहा कि भाई कीनिया में एक जज साहब ने फरमाया कि भाई आप ये जो पुलिस वाले हैं जिन्होंने फायरिंग की उन पर तो FIR दर्ज नहीं हुई, क्योंकि ये जो रिपोर्ट में ये कहा गया है कि जो कीनियन पुलिस है उसके किरदार पर संगीन सवाल उठाते हुए कहा गया कि फायरिंग मुबैना तौर पर कीनियन एहलकारों ने की। तो उस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने ये कहा कि बिल्कुल कीनिया पुलिस के एहलकार ने किया। तो फिर पूछा गया कि फायरिंग करने वाले एहलकारों के खिलाफ मुकदमा क्यों नहीं दर्ज किया जा रहा। इस पर फिर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि गैर मुल्कियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हो सकता है या नहीं, ये जायज़ा लेना होगा। ये जायज़ा लेना होगा ना, वैसे आंखें बंद करके तो कार्रवाई नहीं हो सकती। ऐसा ही है। और दूसरी बात यह है कि हमें बड़ी एहतियात के साथ खारजा ताल्लुकात की नज़ाकत को देखते हुए मामले की तह तक पहुँचना है। और मेरा ख्याल है कि जो कीनिया के सदर हैं उनसे एक बार तो रब्ता हुआ था वज़ीर आज़म का, जी शहबाज शरीफ साहब, मज़ीद रब्ते की ज़रूरत है और मज़ीद उनको एतमाद में लेकर आगे बढ़ने की ज़रूरत है। ठीक, आमिर अब बताइए 592 सफ़ात पर मुश्तमिल ये रिपोर्ट, ये पब्लिक करने का हुक्म दिया, सरबमोहर थी, उनकी वालदा को भी दी गई, दीगर अफराद भी वहाँ मौजूद थे। इसके मुदरजा दिन भर हम मीडिया पर, सोशल मीडिया पर देखते रहे। क्या इसमें अहम नुक्ते हैं जो सामने आते हैं इसके हवाले से? बस अब ये पूरी रिपोर्ट जो है ओपन हो चुकी है अब। जी बिल्कुल शामी साहब, ये रिपोर्ट तो अदालत ने ये नहीं कहा था कि आप पब्लिक करें, लेकिन जो वजारत दाखिला की तरफ से आज अदालत में जब पेश की गई और उसके बाद जो दीगर फरीकैन हैं उनको कॉपीज़ दी गई तो वहाँ से वो लीक आउट हुई और वो तमाम जो मीडिया है उसके पास वो पहुँच चुकी है। और ये 592 सफ़ात पर मुश्तमिल रिपोर्ट है और इसमें जो FIA के जो डायरेक्टर थे अतर वहीद और इसके अलावा डिप्टी DG IB थे, उन्होंने ये जो रिपोर्ट तैयार की है इसकी न सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ने तारीफ़ की बल्कि ये कहा कि ये बहुत कम वक्त में बहुत जामे रिपोर्ट तैयार की गई है। इसमें तमाम उन एस्पेक्ट्स का जायज़ा लिया गया। सबसे पहले कि वो कौन से मुहर्रिकात थे जिन्होंने मजबूर किया अरशद शरीफ को कि वो पाकिस्तान छोड़कर बैरून मुल्क चले जाएं। उसके बाद इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि फिर मुत्तहिदा अरब अमारात से भी मजबूर किया गया अरशद शरीफ को कि वो वहाँ से कीनिया चले जाएँ। और उसके बाद वहाँ पर जो उनके मेज़बान थे उनका किरदार बहुत ही ज़्यादा मशकूक है, क्योंकि जो उनका दोनों जो मरकज़ी किरदार हैं वकार और खुर्रम, उन दोनों का जो किरदार है वो बहुत उनका किरदार बहुत मशकूक है। इसके अलावा इसमें यह भी कहा गया कि जो कीनियन पुलिस के हुकाम हैं उनका ये दावा कि ये मिस्टेकन आइडेंटिटी का केस है, गलत शनाख्त का केस है, ये भी दावा बेबुनियाद है और गलत है, क्योंकि उसमें तमाम तर जो कीनियन पुलिस हैं वो जो दावा कर रहे हैं कि ये मिस्टेकन आइडेंटिटी का केस है, शवाहिद और हालात ये बताते हैं कि उनका ये दावा भी दुरुस्त नहीं है। इसके अलावा उसमें जो वहाँ पर जो फायरिंग रेंज थी उसको भी ये कहा गया इस रिपोर्ट में कि वो भी उसको फाइनेंस कौन करता
کرتا تھا, چلاتا کون تھا, اس تمام تر چیزوں کے اوپر بھی تفصیلی چھان بین کی ضرورت ہے, کیونکہ وہ بھی بہت ہی مشکوک جگہ تھی کہ جہاں پر ارشد شریف صاحب کو پہلے لے جایا گیا. اس کے علاوہ اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو پوسٹ مارٹم ہے جو کینیا میں کیا گیا تھا, اس میں بھی جو سب سے اہم بات تھی کہ ارشد شریف صاحب پر ہونے والا جو تشدد تھا اس کی کوئی نشاندہی اس رپورٹ میں نہیں کی گئی. لہٰذا وہ پوسٹ مارٹم بھی جو تھا, اس کی جو رپورٹ تھی جو کینیا میں کیا گیا تھا, وہ بھی ایک انتہائی مشکوک ہے, کیونکہ جب پاکستان میں پوسٹ مارٹم کیا گیا تو اس میں بڑا واضح تھا کہ ارشد شریف پر پہلے تشدد بھی کیا گیا. جی بالکل. اس کے علاوہ جو گولی کے بارے میں بتایا گیا کہ جو انہیں گولی لگی ہے, اس کے بارے میں بھی یہ کہا گیا رپورٹ کی میں کہ وہ گولی یہ بتایا گیا کہ بیک سے انٹر ہوئی اور چیسٹ سے نکلی, تو اس میں جو جس نشست پر وہ بیٹھے ہوئے تھے اس میں کوئی گولی کا نشان نہیں تھا. لہٰذا جو خرم یہ بتاتے ہیں کہ وہ جس جگہ پر بیٹھے جہاں سے گولی لگی وہ بھی ان کا دعویٰ درست نہیں ہے. اس کے علاوہ گولی بہت جو فائر ہے وہ بہت نزدیک سے کیا گیا, یہ بھی اس رپورٹ میں لکھا گیا. اور پھر ان تمام جو ایسپیکٹس ہیں ان کا جائزہ لینے کے بعد یہ ریکمینڈ کیا گیا کہ اس کے اندر 5 جو ہے وہ حالات بنتے ہیں جن کے تحت یہ کارروائی آگے بڑھ سکتی ہے, اور اس میں جو سب سے اہم ہیں 2 ایسے جو قوانین ہیں جن کے جائزہ لینے کے بعد اس میں کارروائی آگے بڑھ سکتی ہے. ایک ٹیریٹوریل جورسڈکشن کا معاملہ ہے کہ جہاں پر اگر کینیا میں بھی ہوا ہے لیکن سازش یہاں سے تیار ہوئی اور یہ ایک کانسپیریسی تھی اس کا, کیونکہ واقعہ یہاں سے شروع ہوا جب وہ یہاں سے ملک چھوڑنے پر مجبور ہوئے, تو لہٰذا یہاں پر مقدمہ درج ہو سکتا ہے. اور دوسرا نیشنلٹی جورسڈکشن کا بھی ہے کہ پاکستانی شہری کا کینیا میں جو قتل ہوا ہے اس کا مقدمہ پاکستان میں درج ہو سکتا ہے. ان 2 محرکات کے بنیاد کے اوپر یہ ریکمینڈ کیا گیا کہ دہشت گردی کی دفعات کے تحت ایف آئی اے کا جو کاؤنٹر ٹیررزم ونگ ہے وہ مقدمہ درج کرے اور تفتیش کو آگے بڑھائے. یہ اس رپورٹ میں جو حالات اور اسباب ان کے ملک چھوڑنے کے ہیں ان کو تفصیل سے ڈسکس کیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے وہ کیا اسباب ہے رپورٹ میں. ہاں جی جی بالکل رپورٹ میں ذکر کیا گیا ہے. ان تمام لوگوں کے بیانات بھی ریکارڈ کیے گئے ہیں. تفتیشی حکام کو جو ہے وہ جو مقدمات جہاں پر درج ہوئے ان لوگوں کو بھی انٹیروگیٹ کیا گیا ہے, اور اس میں جو متعلقہ پولیس افسران ہیں انہوں نے بھی نہ تو ان جو کمپلیننٹس تھے, مدعی مقدمہ تھے ارشد شریف کے خلاف مقدمات درج کروانے والے, ان کے ساتھ بھی ان کو بھی نہیں ملایا گیا, ٹریس آؤٹ ان کو بھی ٹریس آؤٹ نہیں کیا جا سکا. اور ان میں سے 8 میں سے صرف 2 لوگ ایسے ہیں جن تک جو ٹریس ہوئے, اور باقی لوگوں کے بارے میں معلوم ہی نہیں ہو سکا کہ وہ مقدمات جن لوگوں نے درج کروائے تھے وہ کہاں پر ہیں, اور وہ دستیاب بھی نہیں تھے. لہٰذا یہ بہت ہی, اور اس کے علاوہ جو مقدمات درج کرنے والے پولیس افسران ہیں ان کے بھی بیانات ریکارڈ کیے گئے ہیں اور وہ بھی بہت مشکوک بیانات ہیں. لہٰذا اس اسپیکٹ کو بھی کور کیا ہے اس رپورٹ میں. اور آج جب سماعت بھی ہو رہی تھی تو اس میں بھی چیف جسٹس نے یہ کہا کہ یہ بہت ہمت کے ساتھ اور بہت ہی کمپیٹنٹ طریقے سے یہ رپورٹ تیار کی گئی. تو پھر دبئی کیوں چھوڑا انہوں نے؟ جی دبئی سے کیوں چلے گئے ارشد شریف؟ جی دبئی کے بارے میں بتایا گیا کہ ان کے پاس جو ویزا تھا وہ جب ایکسپائر ہوا تو دوبارہ جب انہوں نے ویزا کے لیے ریکویسٹ کی تو دوبارہ ان کی جو درخواست تھی اس کو مسترد کر دیا گیا, اور یہی وجہ بتائی گئی ہے کہ انہیں دوبارہ ویزا متحدہ عرب امارات کی طرف سے نہیں دیا گیا. لیکن اس ساری صورتحال میں جو فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ کیونکہ اس ساری صورتحال کے اندر بہت سے مشکوک کردار ہیں, فار ایگزامپل کہ پاکستان میں بھی ایسے بہت سے کردار تھے, متحدہ عرب امارات میں بھی بہت سے ایسے کردار تھے, اور پھر کینیا میں تو تمام ہی سارا معاملہ ہی مشکوک ہے. اور یہ سارے جو چیزیں ہیں یہ کچھ مختلف بین الاقوامی ایجنسیز کے ساتھ بھی جوڑا گیا ہے, اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو عامر اس میں جو وقار نامی شخص ہے اس کے بارے میں کہا گیا کہ کینیا کی انٹیلیجنس, کینیا کی پولیس اور انٹرنیشنل ایجنسیوں سے بھی اس کے رابطے تھے. یہ اصل صورتحال کو زیادہ پیچیدہ اور تشویشناک بناتا ہے پہلو جو رپورٹ میں لکھا گیا ہے. جی بالکل جامی صاحب, اس میں یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے ایون جو اپنی جو بلانگنگز تھی, جو چیزیں تھی, اشیاء تھی ارشد شریف صاحب کی, وہ بھی انہوں نے وہاں کی پولیس یا ایون جو تفتیشی حکام ہیں فیکٹ فائنڈنگ کے ان کو دینے کے بجائے وہاں کی ایجنسی کو دے دیے, اور ان کے حوالے سے بھی انہوں نے کوئی درست بات نہیں بتائی اور نہ ہی وہ حوالے کی. پہلے انہوں نے کہا کہ وہ پاکستانی جو ہائی کمشنر ہیں ان کے حوالے کی, لیکن وہ دعویٰ بھی ان کا درست نہیں تھا جو وقار ہیں. لہٰذا اس میں یہ کہا گیا کہ ان کے رابطے تھے بین
بین الاقوامی ایجنسیز کے ساتھ بھی اور مختلف ایجنسیز کے ساتھ بھی، اور اس میں انہوں نے بڑا کنفرم یہ لکھا ہے کہ یہ کسی ایک شخص کا یا کسی ایک کردار کا یہ عمل نہیں ہے، بلکہ اس میں ایک پورے طریقے سے ٹریپ کیا گیا ارشد شریف صاحب کو، اور ان کو ایک بین الاقوامی سازش کے تحت یہ پورا قتل کا منصوبہ بنایا گیا اور اس کو اچھا یہ بتائیں آپ کہ ان کی والدہ بھی وہاں آئیں، ان سے بھی انہوں نے